سے میں دوران گفتگو ہوں ابھی وہاں بیٹھے ہوئے عرض کر رہا تھا کہ کبیر کو بے پردہ دیکھنا بہت ضروری ہے اور میں نے کبیر کو بے پردہ دیکھا ہے ہم نے بے پردہ تجھے ماہ جبھی دیکھ لیا اب نہ کر پردہ اب نہ کر پردہ کے او پردہ نشی دیکھ لیا اب نہ کر پردہ کے او پردہ نشی ہم نے دیکھا تجھے آنکھوں کی سیاہ پتلی میں ہم نے دیکھا تجھے آنکھوں کی سیاہ پتلی میں سات پردوں میں تجھے پردہ نشی دیکھ لیا سات پردوں میں تجھے پردہ نشی دیکھ لیا ہم نظر بازوں سے تو چھپ نہ سکا جانے جہاں جہاں جا کے چھپا ہم نے وہیں دیکھ لیا تیرے دیدار کی تھی ہم کو تمنا سو تجھے تیرے دیدار کی تھی ہم کو تمنا سو تجھے لوگ دیکھیں گے وہاں ہم نے یہیں دیکھ لیا ہر نیزہ بسکلا بھٹے ایار برامد نیزہ بسکلا بھٹے ایار ہر طرح سے ہر آنکھ سے تجھے بے پردہ ہی دیکھا اور جب دیکھا ہے اپنا معشوق دیکھا ہر لحظہ بشکلاں بوتے ارے دل برد نے ہاشد دل برد نے ہاشد دل ہر لحظہ بشکلاں بوتے ایار برامہ ہر لحظہ بشکلاں